بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ روحانی رہنمائی اور روحانی علاج کے سلسلے کا پروگرام لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں، اور امید کرتا ہوں کہ میرے تمام بیٹے بیٹیاں اور تمام بہن بھائی خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم قضائے حاجات کا ایک بہترین عمل آپ کو بتائیں گے۔ اگر کسی کو کوئی حاجت ہو، درپیش ہو، تو اس کا ایک یہ بہترین عمل ہے، اکیلے بھی پڑھ سکتے ہیں یا پھر آپ چند آدمی اکٹھے بیٹھ کر بھی 21 مرتبہ سورہ انعام پڑھیں گے۔ اور اس کا طریقہ کار یہ ہوگا کہ آپ نے شروع سے لے کے اس کے اختتام تک بالکل کسی نے بولنا نہیں ہے، خاموشی رکھنی ہے، کوئی کسی قسم کی بھی بات نہیں کرنی، یہ ضروری ہے۔ تو آپ 21 مرتبہ سورہ انعام پڑھیں گے، اس کے اول آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھیں گے، خواہ آپ اکیلے پڑھیں یا پھر چند آدمی آپ مل کے بیٹھ کے پڑھیں، تو بھی یہ بہت ہی مجرب طریقہ ہے، بہت ہی اچھا عمل ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کی ہر حاجت پوری فرمائیں گے، یہ بارہا کا آزمودہ ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ہر آفت سے محفوظ رکھے اور آسانیاں عطا فرمائے۔ اگلے پروگرام تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔